अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं कि जंगी महल से कारतगन आगे बढ़ रहे होते हैं, जबकि अंदर उमर मुल्ला असफ़ से पूछते हैं अमीर शिरकू की तरफ से कोई खबर। तो कारतगन अंदर दाखिल हो जाता है और कहता है, कारतगन आ गया, मुझे खुश आमदीद कहने के लिए कोई जश्न दिखाई नहीं दे रहा। यह बड़ा महल कि बिल्कुल खाली है, यह क्या है? मुझे यहाँ अपने ही कदमों की आवाज़ सुनाई दे रही है, कहाँ है वो? कोई ज़रूर दिखाई नहीं दे रही। क्या जंगी रियासत गिर गई है और मुझे इसकी कोई खबर नहीं? उमर मुल्ला गुस्से से कहते हैं, कारा देगन, तुम अपने मुंह से क्या अजीब व गरीब बातें कह रहे हो? ऐसा कैसे हो सकता है? तारा देगन कहता है, मुझे क्या हो गया है? मैं अपनी बहन को छोड़कर मूसल से वापस क्या आ गया? देखा सब गायब है। सुल्तान नूरुद्दीन कहाँ है? शिरकू कहाँ है? तो उस कहानी कहते हैं, हमारे सुल्तान कुछ चले गए हैं। कारातेगन मुंह बनाते हुए कहता है, लो देख लो, देख लो, सुल्तान नूरुद्दीन ने मुझे गुस्सा दिला दिया। आह मेरा साला सुल्तान। वो कारातेगन से पूछे बगैर ही निकल गया। उमर मुल्ला कहते हैं, बरा वो तुमसे क्यों पूछेंगे? कारातेगन कहता है, सलाउद्दीन। असफ़हानी पूछते हैं, सलाउद्दीन को क्या हुआ? जवाबन कारातेगन कहता है, दरवेश चाचा, आप मुझे कितनी जल्दी भूल गए। मेरी आंखें और कान हर जगह हैं। मैं जानता हूँ कि अमीर सलाउद्दीन कहाँ हैं। वो मिस्र के रास्ते पर हैं। यह सुनते साथ ही वो दोनों चौंक जाते हैं। कारातेगन कहता है, लेकिन वो घोड़े पर नहीं बल्कि एक काले पिंजरे में हैं, यानी कि अमीर सलाउद्दीन को कैद कर लिया गया है। मेरे साथी कायरा के रास्ते पर नज़र रखे हुए थे। उन्होंने गुलामों के एक काफले को देखा और उस पर हमला कर लिया। उन्होंने पिंजरे में सलाउद्दीन को देखकर पहचान लिया। उन्होंने सलाउद्दीन की मदद करना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से ताजर एक मजबूत आदमी निकला। इस्फ़हानी कहते हैं, हो सकता है वो अमीर सलाहुद्दीन नहीं हो, शायद उन्होंने किसी और को देखा हो और सलाहुद्दीन समझ लिया हो। जवाबन कारातेकिन कहता है, अगर वो सलाहुद्दीन ना होता तो मेरे आदमी कभी भी अपनी जानें कुर्बान ना करते। सलाहुद्दीन को बचाने की कोशिश में वो सब मारे गए। मेरा एक ही सिपाही बचा था, वो भी ज़ख्मी है और ख़बर भी वही लेकर आया है। अमीर असफ़ कहते हैं, हमें मिस्र में एक कासद भेजकर अमीर शिरकू को सूरत हाल से आगाह करना होगा। उमर मुल्ला कहते हैं, लेकिन इससे पहले ज़रूरी है कि फ़ातिमा खातून और नजमुद्दीन अय्यूब को मुतला किया जाए। कारातेकिन कहता है, नजमुद्दीन अय्यूब अपने बेटे की तलाश में सुल्तान की बात पर कान धरे बगैर यमन की तरफ चला गया। उसने अपने भाई शिरकू को मिस्र भेजा था, नहीं ना? उमर मुल्ला कहते हैं, शिरकू उस मकसद के लिए नहीं बल्कि वो किसी और मकसद के लिए गया है। कारातेकिन जाओ और उनके साथ शामिल हो जाओ। कारातेकिन एकदम से कहता है, मैं क्यों उमर मुल्ला? उमर मुल्ला कहते हैं, हरकत में आने से पहले उनका जानना ज़रूरी है कि सलाउद्दीन मिस्र में है। जवाबन कारातेकिन कहता है, अरे दरवेश चाचा, ऐसा ना करो, मैं अभी अभी सफ़र से आया हूँ, मैं कहीं नहीं जा सकता। मैं भूखा हूँ, मुझे इतनी भूख लगी है कि मैं आपकी छड़ी को उबाल कर खा सकता हूँ। मेरे साथ ऐसा मत करो, मुझे जाने दो और कोई यार कासिद भेज दो। यह कहते साथ ही कारातेगिन आगे जाने लगता है। तो उमर मुल्ला कहते हैं, यह काम कासिद नहीं कर सकता। कारातेगिन, उन्हें तो वहाँ तुम्हारी ज़रूरत है। कारातेगिन खुश होते हुए कहता है, अच्छा तो उन्हें मेरी ज़रूरत है, वो मेरे बगैर कुछ नहीं कर सकते। तो फिर मुझे एक भेड़ का खसर खाकर अपनी ताकत बहाल करने दीजिए। नाजरीन, इसके बाद हम देखते हैं कि ताजिर सलाउद्दीन और बालन को लेकर कायरा जा पहुंचता है। करीब ही बैठा एक शख्स कुछ इकट्ठा कर रहा होता है। सलाउद्दीन उससे पूछते हैं, यहाँ क्या हुआ है? तो बुजुर्ग उनसे कहते हैं, यहाँ पर एक मदरसा था, साबिक वजीर शहवार ने उसे तामीर करवाया था, मगर मौजूदा वजीर दरगाम ने उसे जला दिया। उसके ख्याल में यह जासूसों से बड़ा हुआ था। इसके साथ ही सलाउद्दीन अय्यूबी कुरान पाक का एक टुकड़ा उठा लेते हैं और उसे चुनते हुए अपने पास रख लेते हैं। बालन ताजर के हाथ में मौजूद तलवार को देख रहा होता है तो ताजर कहता है, तलवार को घुरना बंद करो। अलीसा के सर के आगे 2 आंखें और पीछे 5 आंखें हैं। तुम्हारी तलवार मेरे पास अमानत है। अगर तुम इन लड़ाइयों से बच गए जिनसे मैं तुम्हें गुजारूंगा तो तुम्हारी तलवार तुम्हारे पास वापस आ जाएगी। अभी थोड़ा आराम करो और तैयारी करो, तुम कल लड़ोगे। यह कहते साथ ही ताजर आगे बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हुए सलाउद्दीन अय्यूबी कहते हैं, जल्दबाजी ना करो, ये निजात पाने का तरीका नहीं है। बालन कहता है, वो कागज़ का टुकड़ा जो तुमने अभी जेब में डाला है,
کیا وہ تمہاری نجات کا ذریعہ بنے گا؟ تو صلاح الدین کہتے ہیں میرے لیے بنے گا۔ دوسری طرف شمسہ درگام کی طرف آتی ہے اور اسے کہتی ہے آپ نے مجھے پھر سے بلایا۔ ہم کہتا ہے تم نے کیسی قسم کھائی ہے، خلیفہ کی بیوی بھی تمہیں گانے کے لیے آمادہ نہ کر سکی۔ شمسہ کہتی ہے یہ میں اس وقت تک کرتی رہوں گی جب تک آزاد ہونے کے باوجود میرے ساتھ قیدیوں والا سلوک کیا جا رہا ہے۔ درگام اس سے کہتا ہے تم نے سابق وزیر شہوار کے ساتھ جو معاہدہ کیا تھا میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، لیکن اب وہ چلا گیا، کتنا افسوسناک ہے۔ میں تمہیں محل میں اپنا فریضہ ادا کرنے کا عہدہ دیتا ہوں، بدلے میں جب بھی چاہوں گا تمہیں میرے لیے گانا گانا ہوگا۔ اگر شمسہ کہتی ہے کبھی نہیں، اگر میں ابھی تک یہاں کھڑی ہوں تو اس لیے کہ آپ نے معصوم لڑکیوں کو قتل کرنے کی دھمکی دی ہے جن کی میں نے پرورش کی تھی۔ اس کے ساتھ ہی درگام اٹھتا ہے اور ایک مشروف لاتے ہوئے اسے دیتا ہے اور کہتا ہے یہ پی لو، تمہاری کڑوی زبان کو میٹھا کر دے گا۔ اگر شمسہ نہیں پیتی تو درگام غصے میں آ کر مشروب پھینک دیتا ہے اور کہتا ہے تم درگان کا شربت نہیں پیتی، تم محفل میں گانا نہیں گاتی، تم اب بھی ضد کر رہی ہو، تم کون ہو، تمہارے خیال میں آخر تم کون ہو؟ شمسہ کہتی ہے اتنی حیرت کی بات ہے، مصر کا وزیر اعظم ایک عورت پر اپنی طاقت دکھا رہا ہے، اب جو بھی کریں میری زبان آزاد ہے، پر کوئی بھی قابو نہیں پا سکتا، نہ ہی پا سکتا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سلطان نور الدین اپنی فوج کے ساتھ قدس کی طرف رواں دواں ہوتے ہیں۔ سلطان کو پریشان دیکھ کر مودود پوچھتے ہیں آغا کیا ہوا؟ اسی افسردگی آپ کے چہرے پر چھائی ہوئی ہے، کیا چیز ہے جو آپ کے سکون کو خراب کر رہی ہے؟ تو سلطان کہتے ہیں ہم وہاں نئے بادشاہ کی تاج پوشی کے لیے جا رہے ہیں، کچھ لینے کئی دنوں سے لاپتہ، اب صلاح الدین کا سراغ لینے کی امید کے ساتھ، کیا اتنا کافی نہیں ہے؟ کچھ مائع ممالک سے کہتا ہے آپ کی دعوت سے مجھے عزت ملی، اپنے سابق ساتھی کی تاج پوشی کے موقع پر موجود ہونا میرے لیے عزت ہوگا۔ تو مالک کہتا ہے تم میرے ساتھی ہی نہیں بلکہ تم ایک قابل اعتماد دوست بھی ہو جس نے بادشاہی کے راستے میں آنے والی تمام رکاوٹوں کو دور کرنے میں میرا ساتھ دیا۔ ممالک کی بات پر فائلز کہتا ہے میں نے اپنے فرائض پورے کیے ہیں، بادشاہ کا فرض میرے لیے مقدس ہے۔ تو مالک کہتا ہے میں جانتا ہوں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تم میری تاج پوشی کے تقریب سے پہلے ہی روانہ ہو جاؤ، مصر جاؤ، جو تاج میں پہنوں گا اس کا وجود تم پر منحصر ہوگا، محض جلد سے جلد پہنچو اس سے پہلے کہ درگام اتحاد توڑ دے۔ پھر ولیم اس سے کہتا ہے اس فرض کا سب سے مشکل حصہ جنگیوں کے ساتھ بنائے ہوئے امن میں خلل ڈالے بغیر اسے پورا کرنا ہوگا۔ مالک کہتا ہے آخری چیز، میں سلطان نور الدین کو ناراض نہیں کرنا چاہتا، خداوند تمہاری مدد کرے۔ یہ سن کر مائلز چلا جاتا ہے۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ قاہرہ میں میدان تیار ہوتا ہے، بڑی تعداد میں لوگ لڑائی دیکھنے کے لیے پرجوش ہوتے ہیں۔ شمسہ خاتون بھی باقی خواتین کے ساتھ وہاں بیٹھی ہوتی ہے۔ میدان میں سپاہی آ کر لوگوں کا جوش و خروش بڑھا رہے ہوتے ہیں، ساتھ سپاہی اپنی لچک اور پھرتیاں دکھا رہے ہوتے ہیں۔ کمرے میں صلاح الدین ایوبی باقی غلاموں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تاجر الیسا کے آنے پر اس سے پوچھتے ہیں ہماری لڑائی کس سے ہو رہی ہے؟ اتنے میں باہر سے وحشی سپاہی گزرتے ہیں تو ان کو دیکھ کر کہتا ہے ان نازک سپاہیوں کے ساتھ جو گزر رہے ہیں یہ صرف ایک تماشا ہے۔ قاہرہ میں سب لوگوں کی موجودگی میں قاضی فاضل درگام کے ساتھ آتے ہیں اور کہتے ہیں میں نے سنا ہے کہ آپ مجھے اب ہر جگہ تلاش کر رہے ہیں، آپ مجھے دعوت دیتے میں آ جاتا۔ سب کو باہر بھیجنے کے بعد درگام کہتا ہے اگر مجھے معلوم ہوتا کہ آپ کہاں ہیں تو میں آپ کو مدعو کرتا، ہمیں معلوم نہیں تھا کہ آپ کہاں ہیں اس لیے ہم نے آپ کو تلاش کیا، آپ کہاں تھے؟ تو قاضی فاضل کہتے ہیں زنگی محل میں۔ درگام غصے میں کہتا ہے کیا آپ ہم سے الگ فیصلے کر رہے ہیں اور ہمیں بتائے بغیر کام کر رہے ہیں؟ تو قاضی فاضل کہتے ہیں میں ہرگز نہ کرتا وزیر حضرت، میں زنگیوں کے مصر میں مداخلت کرنے سے روکنے کے لیے نکلا تھا اور اللہ کی رحمت سے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے علاوہ بھی ان کے بہت سارے مسائل ہیں، امیر صلاح الدین لاپتہ ہے، زنگی ماتم کر رہے ہیں، ان کے پاس نہ طاقت ہے اور نہ حکمت عملی، وہ مصر کی طرف نہیں آئیں گے۔ درگام کہتا ہے ہمیں کیسے معلوم کہ تم سچ بول رہے ہو؟ قاضی فاضل کہتے ہیں آپ کے زبان الفاظ کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ درگام خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے یہ اچھی خبر ہے، وہ کوئی حرکت نہیں کر سکتے، لیکن آپ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا آپ تعمیراتی کونسل میں اپنا کام کرتے رہیں گے؟
قاضی فاضل کہتے ہیں کوئی شک نہیں، لیکن آپ مجھے میرا فریضہ واپس دیں گے؟ کیا آپ کو مجھ پر اعتماد ہے؟ درگام ہاں میں سر ہلاتا ہے تو قاضی فاضل چلے جاتے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد درگام اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے نظر رکھو اس پر اور کسی کو اس کے ساتھ لگا لو تاکہ وہ کام سیکھ لے، پھر ہمیں اس کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اسی کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کا اختتام پذیر ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔